خیبر پختونخوا سے حج پروازوں کا شیڈول ترتیب دے دیا گیا ہے. 24 جولائی سے پہلے حج پرواز پشاور میں بادشاہ خان ایئرپورٹ سے جدہ کے لیے روانہ ہوگی. سرکاری اسکیم کے تحت خیبر پختونخوا سے 19,500 افراد جبکہ نجی طور پر 11,400 عازمین حج مختلف پروازوں سے حجازی مقدس کے لیے جائیں گے. 500 حجاج جو یہاں سے انشاءاللہ اس دفعہ کے پی کے سے اور فاٹا سے سعودی عرب حج کے لیے جائیں گے جی, ان کو مکمل طریقے سے اپنی ٹریننگ حج کی مناسک حج پر ایڈمنسٹریٹو میٹرز پر مکمل کر لیے. عازمین حج کے لیے اب تک 35 تربیتی سیشن مکمل کیے جا چکے ہیں. آخری سیشن 16 جولائی کو ہوگا. پشاور ایئرپورٹ کی توسیع منصوبے کے باعث تمام عازمین حج کو ڈومیسٹک لاؤنج سے رخصت کیا جائے گا. کوئی تکلیف نہیں ہوگی. ڈپارچر لاؤنجز وغیرہ انہوں نے اس کے لیے اپنی انٹرنیشنل ڈپارچر لاؤنج جو ہے بریفنگ وہیں پر ہوگی, اور جو ان کا اوپر فلور پہ فرسٹ فلور پہ جو ڈومیسٹک لاؤنج ہے وہاں پہ حاجیوں کو وہ بٹھائیں گے بورڈنگ گارڈ ایشو ہونے کے بعد. تو وہ ارینجمنٹ ان کی فائنل ہے جی. باچا خان ایئرپورٹ پر رات کی پروازوں کی بندش کے بعد جنوبی اضلاع کے عازمین حج کی پروازیں اسلام آباد منتقل کر دی گئی ہیں. کیمرامین طارق محمود کے ساتھ مسرت اللہ, دنیا نیوز, پشاور.